بلوچستان میں ڈیمز بنانا ناگزیر ہو چکا ہے، پانی کی قلت دور کرنے کا واحد حل ڈیمز کے منصوبوں میں پوشیدہ ہے۔ کرخ میں دو ڈیمز تعمیر ہونے سے عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ خضدار سے عبداللہ شاہوانی رپورٹ کریں گے۔ بلوچستان میں زیر زمین پانی کا لیول تشویشناک حد تک نیچے گرنے کے باعث ڈیمز بنانا ناگزیر بن چکا ہے۔ بارش کا پانی ندی نالوں میں بہ کر ضائع ہو جاتا ہے۔ بارش کے پانی کو ڈیمز کے ذریعے ہی اسٹور کر کے پانی کی قلت کے مسئلے سے نمٹا جا سکتا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب ثناء اللہ خان زہری نے صوبے میں آبی مسئلے کے حل پر خصوصی توجہ دی اور کافی رقم ڈیمز بنانے کے منصوبوں کے لیے مختص کی۔ خضدار کے تحصیل کرخ میں کروڑوں روپے کی لاگت سے دو ڈیمز بن رہے ہیں۔ اس حوالے سے سابق وزیر نواز ثناء اللہ زہری کے مشکور ہوئے ہیں کہ اس نے یہ ڈیم کی منظوری دی، جس سے ہمارے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس ڈیم کے مطلب بننے سے ہمارے علاقے کو کافی فائدہ ہوا ہے۔ آبی مسئلے سے نمٹنے کے لیے ڈیمز بنانا دانشمندانہ فیصلہ ہے۔ کرخ میں دو ڈیمز بن رہے ہیں جن سے واٹر ڈرنکنگ کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور اس سے زراعت پر بھی کافی اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ آج نیوز خضدار۔